السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. سب سے پہلے میں مبارکبادی دینا چاہوں گا ہمارے ایکس ممبر آف راجیہ سبھا کے رحمان خان اور محمد عبید اللہ شریف جو کانگریس کے ورکر ہیں, محمد خالق احمد جو پاسبان کے ایڈیٹر ہیں, مختار احمد ٹاڈا جو ایک ٹیررسٹ گروپ سے لنک رکھتے ہیں, فیروز عبداللہ سیٹھ جو فیروز ریئل اسٹیٹ سے ہیں, پریسٹیج گروپ کے عرفان, ایم ایل سی سرونن جو جے ڈی ایس کے ہیں اور ان کے ساتھ جویلری ایسوسی ایشن, رہبر فائنانس اور تاسیس گروپ, زید چٹ فنڈز جو سیف چلاتا ہے, مفتی افتخار احمد قاسمی, مفتی شمش الدین بجلی, مولوی زین العابدین اور وہ سارے سوشل سروس ایکٹیویٹیز کرنے والے, یا ان کو کہہ سکتے ہیں کہ جو سیٹلمنٹ سروس کرتے ہیں فائنینشلس کو لے کے لوگوں کے بیچ میں سیٹلمنٹ کر کے پونا پیسہ کھا جاتے ہیں, ان لوگوں کی جو سوشل سروس ہے. اور سب سے اہم رول جس نے نبھایا ہے وہ ہے سارے سوشل میڈیا کے ہیٹ اسپریڈنگ ایلیمنٹس, بہت سارے سوشل میڈیا, فیس بک ہو, ٹویٹر ہو, بلاگر ہو, پتہ نہیں اور کیا کیا ہے, ٹیلی گرام ہو, جس کے ذریعے سے جو رومرز پھیلا کے جو نقصان پہنچانے کی آئی ایم اے کو ان کو کامیابی ملی ہے, اور ان سارے بندوں کو جو ہے آئی ایم اے کو ختم کرنے میں جو ان کو کامیابی ملی ہے, پچھلے 12 سال کی آپ کی محنت مکمل ہوئی, آپ سب کو مبارک ہو.